यसुमसी के ज़िंदा और खूबसूरत नाम में आप सबको सलामती हासिल हो। मैं शगुफ्ता नसरीन कैथोलिक बुनियादी मसीही तालीम की 8वीं किस्त लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारा आज का मौजू है बुत परस्ती क्या है। लेकिन उससे पहले नाजरीन, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्रोग्राम को शेयर कीजिए और साथ साथ आपके हम शुक्रगुजार भी हैं कि आप हमारे प्रोग्राम को बहुत पसंद कर रहे हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मुबशर अंजील साबर सैमुअल साहब। बाबूजी, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। शुक्रिया। और आज का पहला सवाल ये है कि बाबूजी, आप हमारे नाजरीन को ये बताएं कि ये बुत परस्ती क्या है, इसके बारे में हमें आगाही फ्राहम करें। शुक्रिया। आज हम बातचीत करेंगे बुत परस्ती पर, लेकिन इससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि कहते हैं कि दुनिया में 2 तरह के लोग होते हैं। एक ऐसे लोग जिनके सामने अगर हीरा जो है, हीरों की ढेरी लगा दी जाए जी, तो कहते हैं कि वो उसमें से कोयला तलाश करना शुरू कर देते हैं जी। और कुछ लोग ऐसे हैं कि अगर उनके सामने कोयला जो है उसका ढेर लगा दिया जाए तो वो कोयलों के अंदर से हीरा तलाश करना शुरू कर देते हैं। तो कहते हैं कि ये असल में जो यहाँ पर है प्रॉब्लम है जी। यहाँ पर अगर सोच हीरे की मानद है तो फिर आप हीरा तलाश करते हैं। जी, जी। यहाँ पर सोच अगर कोयले की मानद है तो आप हीरों में भी कोयला ही तलाश करते हैं। तो 2 किस्म के इंसान पाए जाते हैं। तो आज जिस पर हम बातचीत कर रहे हैं इसको भी यहाँ से समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए बहुत से लोग जो हैं, कुछ लोग तो कहते हैं कि हम रवायत को ही नहीं मानते। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारे बाइबल मुक़द्दस का बहुत सा इल्म जो है वो रवायात पर मबनी है। रवायात से मुराद सीना ब सीना बहुत सी सच्चाइयाँ इंसानी ज़ात में, इंसानी तारीख़ में मुंतकिल होती हैं। तो इसलिए हमारा जो तकवीन की किताब है इसमें भी कहते हैं कि जो हमारे पहला 2 बाब हैं इसके अंदर भी 2 तरह की रवायतें थीं जी। 2 तरह की रवायतें थीं। एक रवायत को हम कहते हैं एलोहीम और दूसरा यहोवा नामा। 2 तरह की रवायतें थी। अगर हम बाइबल को पढ़ें तो इसमें भी हम देखते हैं कि 2 दफ़ा आदम की पैदाइश, तो 2 आदम नहीं है, 2 दफ़ा आदम की पैदाइश भी नहीं है, लेकिन इस दोनों रवायतों में आदम की पैदाइश जो है वो फ़र्क तरीके से है। अगर आप पढ़ना चाहें तो मैं आपको बताता हूँ पहला बाब जी, तकवीन की किताब उसका पहला बाब उसकी 27वीं आयत जी जी। हाँ, ये एक पढ़ेंगे ताकि हम इसको और अच्छे तरीके से जो है वो समझ सकें जी। तकवीन पहला बाब उसकी 27वीं आयत पे यूँ लिखा है, और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसने उसे पैदा किया, नरो नारी उन्हें पैदा किया। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा ने इंसान को नारो नारी पैदा किया, दोनों को बना दिया है जी, और दोनों जो है वो खल्क हो चुके हैं, दोनों जो है वो ज़िंदगी रखते हैं। फिर अगर हम थोड़ा सा आगे जाएं तो लिखा है कि 6ठा दिन जो है वो मुकम्मल हुआ, फिर 7वें दिन को खुदा ने बरकत दी है। एक तो ये है जी। दूसरा हम देखते हैं, अगर आप मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस खोलेंगे तकवीन की किताब उसका दूसरा बाब उसकी 7वीं आयत जी। हाँ, यहाँ पे पढ़ेंगे, और खुदावंद खुदा ने ज़मीन की मिट्टी से इंसान को बनाया और उसके नथनों में ज़िंदगी का दम फूंका और इंसान जीती जान हुआ। हाँ, तो ये हम देखते हैं कि उसके बाद फिर जो है एक बार फिर आदम की पैदाइश होती है। तो ये 2 आदम नहीं है, एक ही आदम है, और खुदा ने आदम को मिट्टी से बनाया, ज़िंदगी का दम फूंका। लेकिन कहते हैं कि ये 2 रवायतें थी, एक एलोहीम यहोवा नामा। तो दोनों रवायतों में थोड़ा फ़र्क था, लेकिन मुसन्नफ़ जो है वो दोनों रवायतों को ही तहरीर कर देता है ताकि कोई भी सच्चाई जो है वो पोशीदा ना रहे। जैसी सच्चाई मिली है वैसे ही दुनिया की इंतहा तक सच्चाई पहुँचे। तो इसलिए मैं ये सिर्फ बताना चाहता हूँ कि कुछ लोग कहते हैं हम रवायतों को नहीं मानते, तो बाइबल मुक़द्दस जो है इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो सीना ब सीना मुंतकिल होती हैं और आज हमें एक किताब की सूरत में नज़र आती हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे बुत परस्ती, और बुत परस्ती को समझने के लिए सबसे पहले मैं सवाल भी करना चाहूँगा जो हमारे नाज़रीन देख रहे हैं, क्या कोई बता सकता है कि इस दुनिया में सबसे पहली ज़ुबान कौन सी है जी? ज़ुबान से क्या मुराद है? ज़ुबान एक ज़रिया है, एक वसीला है अपना अबलाग दूसरे पर पहुँचाने करने का, दूसरे तक अयां करने का जी जी। तो इसलिए दुनिया में कौन सी ऐसी पहली ज़ुबान है जिसके सबब से, तो अगर इसकी बारीकी में हम जाएँ तो बहुत है, लेकिन कहते हैं कि दुनिया में सबसे पहली ज़ुबान जो है वो मसवरी या तस्वीरों की ज़ुबान थी जी। क्योंकि अगर कोई किसी को बताना चाहता है कि मैंने पहाड़ को देखा है
तो अब पहाड़ तो वो उठाकर नहीं ले सकता, नहीं ला सकता। तो इसलिए पहाड़ क्या है, पहाड़ की जो तस्वीर है उसके जहन में है, और फिर उसी तस्वीर को वो सूरत बख्शता है, तस्वीर को बनाता है और फिर किसी को दिखाता है, तो वो कहता है कि ये पहाड़ है, इसको मैंने देखा है और ये मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, तुम्हें भी दिखाना चाहता हूँ। वो तस्वीर की सूरत में फिर कहते हैं कि बहुत सारी आज भी जो पुरानी गारें मिलती हैं, जो रहन सहन मिलता है, तारीख़ अगर पढ़ी जाए, सारे कदीमा में चला जाए, तो कहते हैं कि सबसे पहली ज़ुबान जो है वो तस्वीरी ही ज़ुबान थी, और तस्वीरों के सबब से ही इंसान जो है वो अपना अबलाग दूसरे को पहुंचाता था, तो दूसरे को दे सकता था, यानी कि राब्ता करता था, ये राब्ते का जरिया था। हाँ, अपना अबलाग ट्रांसफर करना, अपना अबलाग जो है दूसरों तक वो पहुंचाता था, दूसरों तक पहुंचाना। तो इसमें सबसे पहली जो बुनियाद है वो कहते हैं कि ये तस्वीरें, हाँ, मुसव्वरी है, मुसव्वरी है। फिर कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता इंसान जो है वो मुनज़्ज़म होता चला गया, तरक्की करता गया। तो जैसे जैसे इंसान मुनज़्ज़म होता चला गया, जो अबलाग के ज़राए हैं वो भी मुनज़्ज़म होते चले गए, ज़ुबान जो है वो भी मुनज़्ज़म होना शुरू हो गई। तो इसलिए कहते हैं कि मुसव्वरी से एक मुनज़्ज़म ज़ुबान जो है वो पैदा होती है, निकलती है, जो हरूफ तहजी पर मबनी है। इसको हम आसान तरीके से देखते हैं। सबसे पहले आप ये बता सकते हैं ये क्या है? ये सेब है। हाँ, आप बता सकते हैं कि ये क्या है? सेब है। हाँ, ये दोनों गलत हैं। आपने दोनों जो चीज़ें कही ये गलत हैं, ना ये सेब है ना ये सेब है, ये कागज़ है और देखो मैंने फाड़ दिया, ये तो सेब हो ही नहीं सकता जी। तो इसका क्या मतलब है? आप झूठ बोल रहे हैं? नहीं, आपने ठीक कहा। आप गलत कह रहे हैं? नहीं, आपने ठीक कहा जी कि वाकई ये सेब है, लेकिन ये सेब नहीं है। इसलिए सेब एक हकीकत है, और चूंकि आप जगह जगह सेब लेकर नहीं घूम सकते, तो इसलिए अगर सेब के बारे में किसी को बताना है तो उसके दो जरिए हैं, ठीक है ना? दो जराए हैं। एक जरिया है जिसे हम तस्वीर कहते हैं, और तस्वीर ये बहुत बड़ी ज़ुबान है, ये सिर्फ तस्वीर की बात नहीं है, इसके अंदर भी बहुत सारी किस्में हैं, ठीक है ना? इसके अंदर मुसव्वरी पाई जाती है, इसके ऊपर पेपर पर जो है तस्वीर बनाना पाया जाता है, इसके अंदर मुजस्मे पाए जाते हैं, इसके अंदर शाहकार पाए जाते हैं। तो ये बहुत बड़ी वसी है ये ज़ुबान। हाँ। आजकल तो कहते हैं कि चावल के दाने पर नाम लिखे जाते हैं, उस पर लिखा जाता है। तो ये सारी इसकी किस्में हैं, जी। इसकी किस्में हैं। और इसके बाद फिर हम देखते हैं कि मैंने बताया कि इसकी दूसरी शक्ल जी, उसको हम कहते हैं हरूफ तहजी जी। हरूफ तहजी जो है ये मुनज़्ज़म ज़ुबान या वसीला है अपना अबलाग मुंतकिल करने का, और इसको हम कहते हैं ये गैर मुनज़्ज़म है। यानी कि गैर मुनज़्ज़म से क्या मुराद है? गैर मुनज़्ज़म से मुराद है कि जो कभी स्कूल में नहीं गया, जिसने कभी स्कूल का मुंह नहीं देखा, जिसने कोई हरूफ तहजी नहीं जानता, वो पढ़ा लिखा नहीं है, तो उसके लिए हम जो तस्वीर हैं उसको कहते हैं कि ये उनके लिए ये गैर मुनज़्ज़म है, कि अगर कोई मुनज़्ज़म तरीके से नहीं समझता लेकिन उसको ज़िंदगी का तजर्बा है, तो वो इसके ज़रिए से अबलाग जो है वो ट्रांसफ़र होता है, और वो अबलाग को सीख सकता है कि किसी के अंदर क्या है। दूसरा हम कहते हैं हरूफ तहजी। हरूफ तहजी बज़ाते खुद जो हैं वो छोटी छोटी तस्वीरें हैं, लेकिन वो तस्वीरें जो है ये मुनज़्ज़म तस्वीरें हैं। अब देखें ना, हर ज़ुबान जो है उसका हरूफ तहजी होता है। हरूफ तहजी जो उसको ख़ास शक्ल दी जाती है, उस हरफ को ख़ास साउंड दिया जाता है, कि ये इसकी शक्ल है, ये इसका साउंड है। फिर क्या होता है क्लासेस में कि वो तस्वीर बार बार बच्चों को दिखाई जाती है, उसका साउंड बार बार सिखाया जाता है, और फिर वो तस्वीर और उसको जोड़ तोड़, जिसे हम कहते हैं जोड़ तोड़ से उसको मिला दिया जाता है, फिर उससे लफ्ज़ बनाए जाते हैं, और फिर वो लफ्ज़ कैसे बनते हैं कि उन तस्वीरों को जोड़ा जाता है, उन साउंड को जोड़ा जाता है, और जब आप तस्वीर को देखते हैं, उस साउंड को अदा करते हैं, तो आप लफ्ज़ जो हैं वो अदा कर देते हैं। जैसे आपने कहा सेब, तो सेब में क्या था? पहले सीन था, फिर ये था, फिर बे था। तो फिर क्या, जैसे आपको सिखाया गया कि ये सीन है और इसका ये साउंड है, ये है और इसका ये साउंड है, ये बे है, इसकी ये शक्ल है, ये साउंड है, जब तीनों को आपने मिलाया और जैसे आपको सिखाया गया वैसे ही आपने अदा कर दिया, तो आपके सामने एक तस्वीर बन गई जिसको हम सेब कहते हैं।
تو یہ آپ نے وہ بتا دیا ایک دم سے کہ یہ سیب ہے. کیوں؟ کیونکہ یہی آپ کو بتایا گیا, یہی آپ کو سکھایا گیا, یہی آپ کو پڑھایا گیا, اسی ترتیب سے جو ہے وہ آپ کو بتایا گیا. لیکن اگر ہم اس کی شکل بگاڑ دیں, اگر ہم بے کو پہلے لے لیں, اس کے بعد یہ, اس کے بعد سین, تو وہ یہ لفظ میں لکھ کر آپ کے سامنے پیش کروں گا تو آپ کو میں کہوں گا کہ یہ کیا ہے, تو آپ سمجھ ہی نہیں پائیں گے. کیوں؟ کیونکہ تصویر کی شکل بگڑ گئی ہے. اس لیے جب تصویر کی شکل بگڑ گئی ہے, اس کا ساؤنڈ جو آپ کو سکھایا گیا تھا وہ بگڑ گیا ہے, بے ترتیبہ ہو گیا ہے, تو آپ اس کو سیب نہیں کہہ سکتے. کیونکہ ترتیب بگڑ گئی. تو اسی طرح سے ہم کہتے ہیں کہ یہ دونوں ہی زبانیں ہیں, اور یہ دونوں زبانیں جو ہیں وہ اپنے اندر بڑی قدرت رکھتی ہیں. اور اس لیے جب ہم بت پرستی کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اس کا علم ہونا چاہیے کہ یہ جو ہے جو جب ہم اس کو نہیں سمجھتے, بہت سے سوالات اور بہت سی غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں, بہت سی غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں. تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ہم پہلے اس کو کلیئر کر لیں کہ یہ بھی دونوں زبانیں ہیں, اور ان دو زبانوں کا ماخذ کیا ہے. دونوں زبانوں کا ماخذ کیا ہے؟ دونوں کا ماخذ ہے حواس خمسہ, اور یہ انسان کے لیے سب سے بڑا تحفہ ہے. اس لیے بھگت کبیر تھے, وہ اپنے ایک شعر میں کہتے ہیں, پنجے انگلیاں بند کرو تے آپ و آپ کبیر. وہ کہتا ہے کہ اگر کوئی حواس خمسہ جو ہے اس پر, اس کو کنٹرول کرتا ہے, اس کو قابو میں رکھتا ہے, تو اس سے بڑا خدا ہی کوئی نہیں. کیونکہ یہی ہے جو زندگی کو منظم اور خوبصورت بناتی ہے, اور یہی وہ ماخذ ہے جس کے سبب سے انسان اپنا ابلاغ دوسرے کو دے سکتا ہے, یا کسی بھی اس کائنات میں ابلاغ کو حاصل کر سکتا ہے. تو سب سے بڑا ماخذ جو ہے وہ حواس خمسہ ہے. حواس خمسہ جو ہے وہ جاننے کا پہلا اصول ہے, اور یہ حواس خمسہ یہ سب سے بڑا خوبصورت خدا کا تحفہ ہے. تو اس کے اندر کیا ہے؟ آنکھ, کان, ناک, زبان, دیکھنا, دیکھنا, کھانا یعنی چکھنا, سننا, سونگنا, بولنا اور چھونا. یہ 5 حواس خمسہ ہیں. تو اس کے بغیر آپ کسی چیز کو نہ جان سکتے ہیں, نہ علم حاصل کر سکتے ہیں, اور انسان بھی نامکمل رہتا ہے اس کے بغیر. ہاں, اس لیے اسے بہت سے لوگ کہتے ہیں جی ہم ان چیزوں کو نہیں مانتے, ان چیزوں کو نہیں مانتے. بھائی ماننے کے لیے سب سے پہلے جاننا ضروری ہے. جاننا ضروری. تم اس لیے نہیں مانتے کیونکہ تم جانتے نہیں ہو, علم ہی نہیں ہے. ہاں, اس لیے جاننا بہت ضروری ہے. تو اس لیے خدا نے حواس خمسہ جو ہے یہ سب سے بڑا انسان کو تحفہ دیا ہے, کہ ہم جب دیکھتے ہیں تو اپنی آنکھوں سے, یہ کہتے ہیں کہ سب سے خوبصورت حص ہے جو خدا نے انسان کو بخشی ہے. پھر چکھنے کی, کہ جب ہم کسی چیز کو کھاتے ہیں ہمیں پتہ چلتا ہے اس میں نمک کم ہے کہ زیادہ ہے, یہ میٹھی ہے یا پھیکی ہے. تو اگر ہمارے ہاں ہمارے گلے کے اندر یہ ساری چیزیں اگر یہ نہ ہوں تو ہمیں کچھ نہیں, پیٹ میں جاتا ہے تو کوئی پتہ نہیں آپ نے کڑوی چیز کھائی ہے یا میٹھی کھائی ہے. یہ سب گلے میں خدا نے ہمیں یہ حص دی ہیں, اور ان کے سبب سے ہم جانتے ہیں. تو یہ خدا کا بہت بڑا تحفہ ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ خدا جو ہے وہ دیکھنے والی حص جو ہے اس کی مخالفت کر دے. یہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ ہے ہی خدا کا تحفہ. تو اس لیے جو مصوری ہے, جو تصویریں ہیں, اس کا بہت بڑا تعلق جو ہے وہ ہماری دیکھنے کے حص سے ہے. اس کے علاوہ جاننے کا جو ہے وہ تو خدا نے آج کل تو خدا کا شکر ہو کہ ہمارا معاشرہ, دنیا اتنی ترقی کر رہی ہے کہ جو نہیں دیکھ سکتے وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اشاروں کی زبان, اشاروں کی زبان. اور جو نہیں دیکھ سکتے وہ ان کی اپنی زبان, اپنی کتابیں آ گئی نا, ان کا حروف تہجی اپنا آ گیا, ان کی زبان اپنی آ گئی. تو وہ ایسے وہ جیسے سسٹم کے ذریعے نشہ نہ, تو وہ ایسے انگلی لگاتے جاتے ہیں اور پڑھتے جاتے ہیں. تو یہ ان کا یہ ساری منظم تصاویر ہیں جو بنائی جاتی ہیں, جو سکھائی جاتی ہیں, جو پڑھائی جاتی ہیں, اور اس کے سبب سے پھر ہم کہتے ہیں. تو اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ بائبل مقدس مجھے دیں گے, یہ بائبل مقدس جو ہے یہ حروف تہجی کے سبب سے بنی ہے. تو اس لیے اگر ہم اس کو تصویر کہتے ہیں, اس تصویر کو ہمیں سمجھ جاتے ہیں, تو پھر ہمیں معلوم ہوگا کہ بائبل مقدس تو خود جو ہے وہ سب سے بڑا ذخیرہ ہے ان تصاویر کا, کیونکہ یہ حروف تہجی. تو اس لیے, لیکن اس کو پڑھ کون سکتا ہے؟ جو حروف تہجی کی ترتیب کو جانتا ہے, جو ساؤنڈ کو جانتا ہے.
تو اس لیے میں پڑھ سکتا ہوں کیونکہ میں نے اس کو سیکھا، میں نے حروف تہجی کو سیکھا، میں نے اس کے ساؤنڈ کو سیکھا، تو اس لیے میں بائبل مقدس پڑھ سکتا ہوں. تو اس لیے یہ میری بائبل مقدس ہوئی. بائبل مقدس تو میں اس کی کیوں عزت کرتا ہوں؟ کیونکہ یہ ہے بائبل مقدس، یہ ہے وہ سب سے بڑا وسیلہ، یہ ہے وہ سب سے بڑا ذریعہ جس نے مجھے میرے خدا سے واقفیت دی، ملا دیا، جس نے مجھے میرے خدا سے ملا دیا. جی. تو یہ بائبل مقدس میرے لیے نجات کا وسیلہ ہوئی، میرے لیے خوشی کا باعث ٹھہری، کیونکہ اس کے سبب سے میں نے اپنے خدا کو جانا. تو یہ وسیلہ بن گئی میرے لیے، میرے خالق سے ملنے کا وسیلہ بن گئی. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو تصاویر ہیں، جو ہم نے کہا کہ یہ غیر منظم جو تصویر ہے، جس کے سبب سے ہم جان سکتے ہیں، تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ غیر منظم تصویریں ہیں. تو یہ میرے باپ دادا کی بائبل ہے، کیونکہ میرے باپ دادا نہیں پڑھے تھے. انہوں نے اگر خدا سے ملاقات کی، وہ اگر خدا سے ملے تو انہی تصویروں کے سبب سے. تو اس لیے ان کی جو ملاقات ہوئی انہی تصویروں کے سبب سے. تو اس لیے یہ کیسے ممکن ہے کہ میں پڑھا لکھا ہو کر اپنے باپ دادا کی بائبل کی عزت اور تعظیم نہ کروں اور ان سے توقع کروں کہ وہ میری بائبل مقدس کی بہت عزت اور تعظیم کرے. یہ ویسے ہی عقل کے خلاف ہے. اگر میں یہ تقاضا کرتا ہوں کہ ہاں جو بھی شخص ہے، چاہے وہ پڑھ سکتا ہے چاہے وہ نہیں پڑھ سکتا، لیکن میں توقع کرتا ہوں کہ اس کو چومنا چاہیے، اس کی عزت کرنی چاہیے. کیونکہ یہ ہے جس کے وسیلے سے مجھے میرا خدا ملا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ تصویروں کے سبب سے میرے خدا کی، میرے باپ دادا کی بائبل ہے، میرے باپ دادا کو اس کے وسیلے سے ملا تھا، اور میں اپنے باپ دادا کی بائبل کی تعظیم نہ کروں لیکن وہ میری بائبل کی تعظیم کریں؟ یہ افسوس ہے، یہ ہمیں سمجھ نہیں آتی. ابھی ہم آ رہے ہیں آہستہ آہستہ، تاکہ یہ ذہنی طور پر اس کا بت پرستی کو تعلق نہیں ہے، لیکن میں اب صرف سمجھا رہا ہوں تاکہ ہماری پرسنالٹی، ہماری شخصیت جو ہے، یہ باتیں ہمیں اگلی سمجھنے کے لیے آسانی پیدا کریں گی، تاکہ ہم بت پرستی کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں. ابھی صرف ہم نے دو پہلو سیکھے ہیں، ایک منظم اور ایک غیر منظم ہے. منظم میں حروف تہجی دنیا جہان کی زبانیں، اور یہ انسانوں کی پیدا کرتی ہیں، انسان نے عقل اور منطق سے. لیکن خدا کا شکر ہو کہ خدا اپنی حکمت، اپنی دانائی بخشتا ہے، تو اس کے سبب سے انسان ان کو تخلیق اور ان کو ترتیب دیتا ہے. تو اس لیے ہم دو چیزوں پر آئے ہیں. جی. تو آگے ہم جیسے جیسے بڑھتے جائیں گے پھر ہم سیکھتے جائیں گے. جی. اچھا بابو جی، آپ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ بائبل مقدس کے حوالے سے بت پرستی کیا ہے، یہ آپ ہمیں سمجھائیں تھوڑا سا. ہاں، ابھی ہم آتے ہیں بائبل مقدس کے حوالے سے، کیونکہ بائبل مقدس ہمارے آباء و اجداد کے ایمان کی سچائیوں کی کتاب ہے. اور بائبل مقدس کو سمجھنے کے لیے جو علماء پہلی شرط پیش کرتے ہیں کہ اس کے بغیر آپ نہیں سمجھ سکتے، اس کو ہم کہتے ہیں ایمان. ایمان. اب ایمان کیا ہے؟ نبیوں کے سبب سے یا بائبل مقدس کی روح کے سبب سے ایمان کے سبب ہمیں کیا سکھایا گیا، کون سی خاص باتیں ہیں جو ہمیں بتائی گئی ہیں، جس کو ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے. پہلی بات، جو کچھ ہمیں دکھائی دیتا ہے اور جو کچھ ہمیں دکھائی نہیں دیتا، سب کا پیدا کرنے والا ایک ہی ہے، اور اس کو ہم یہوہ پاک خدا یا خداوند کہتے ہیں. پھر اب کا زمانہ، گزرا ہوا زمانہ اور آنے والا زمانہ، سب زمانوں کا مالک ایک ہی ہے، اور وہ خداوند خدا ہے. خداوند خدا نے سب کچھ پیدا کیا، اور تمام قدرت اور اختیار کا سرچشمہ اور مالک بھی خدا ہے. یہ ہے ہمارا ایمان، یہ ہے بائبل مقدس کا ایمان. تو کہتے ہیں کہ اگر اس شک کے اندر آپ، جیسے بائبل میں یہ بہت مشہور واقعہ ہے نا کہ خدا نے موسیٰ کی معرفت فرمایا کہ آسمان پر، زمین پر یا زمین کے نیچے کوئی ایسا نہیں ہے جس کو تم میرے مقابلے میں کھڑا کرو. میرے مقابلے میں کھڑا کرنے سے کیا مراد ہے؟ کہ جو ہم نے ایمان کی تشریح کی ہے اس پر اس کسی بھی چیز کو تم لاگو کر دو کہ یہ تو یہاں سے ملتا ہے، تو پھر سرچشمہ یہ ہے. تو اگر تم نے کسی چیز کو سرچشمہ مان لیا تو یہ گناہ کبیرہ ہے، اور جو گناہ کبیرہ ہے وہ خداوند خدا کی حضوری سے
हमेशा के लिए फना और ख़त्म और निकल जाने का नाम है। ये बड़ा गुनाह है। तो बाइबल मुकद्दस जो है जी वो हर किताब और जगह ब जगह एक ही गुनाह की बात करती है जिसकी बहुत ज़्यादा तशरीह की गई है, और वो है बुत परस्ती। जी इसलिए बाइबल मुकद्दस में बुत परस्ती गुनाह कबीरा है। लेकिन अफसोस ये है कि हम ये बुत परस्ती को ही नहीं समझते। इसलिए बुनियादी तौर पर बुत परस्ती क्या है, इसको आसान लफ्ज़ों में अपने जहन में बैठा लें, और फिर इस मेयार पर जो है वो आप परखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सी चीज़ बुत परस्ती है और कौन कौन सी चीज़ बुत परस्ती नहीं है। इसलिए बुत परस्ती गुनाह कबीरा है, बहुत बड़ा गुनाह है। खुदा की हजूरी में ये सबसे बड़ा गुनाह है। और बुत परस्ती क्या है कि जो चीज़ खुदा नहीं है उसको खुदा मानना या खुदा वाली इज्जत देना। और खुदा मानना या खुदा वाली इज्जत देना, इसका क्या मतलब है? अगर आप थोड़ी देर पहले 2-3 मिनट पहले जो मैंने ईमान की तशरीह की थी, वो खुदा से मुंसलिक है और किसी से मुंसलिक नहीं है। ना आसमान के सितारों, ना ज़मीन पर और ना ज़मीन के नीचे कोई ऐसी हस्ती है जिसके सबब से हमारा ये ईमान हो, जो हमने अभी अभी खुदावंद खुदा दा यहोवा पाक खुदा के बारे में सीखा है कि कुल कायनात का खालिक और मालिक एक ही है, वो खुदा है। मौजूदा ज़माना, आने वाला ज़माना, गुजरा हुआ ज़माना, सबका मालिक एक ही है। और जो सारी कायनात है उसका इख्तियार वही रखने वाला है और वही इस कायनात को चलाने वाला है, और उसी के इख्तियार से सब कुछ चलता है और उसी के इख्तियार से सब कुछ कायम और दायम है। उसी एक ही कुदरत का सरचश्मा है और कोई कुदरत का सरचश्मा नहीं है। अभी मैं आपको चंद एक मिसालें देता हूं। बाइबल मुकद्दस में हम देखते हैं कि जब बनी इसराइल कौम जो है वो मारा के मकाम पर पहुंचती है जी, तो वहाँ क्या होता है कि वो कहते हैं कि इस कुएं का पानी तो कड़वा है, हम क्या किए, क्या करें। तो खुदावंद खुदा मूसा से कहता है, एक दरख्त दिखाता है कि इस दरख्त को काटो, इसकी टहनियाँ काटो और कुएं के अंदर डाल दो, तो ये पानी जो है वो मीठा हो जाएगा। अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं। अब ये सोचने वाली बात है, क्या मीठा पानी करने वाला वो दरख्त है या मीठा पानी करने वाला वो है जिसने दिखाया था? दोनों में से कौन है? खुदा ऊपर से है। कैसे? तो खुदा वैसे कह सकता था ना। तो इसलिए अगर आप जगह ब जगह देखेंगे तो आपको दो चीज़ें नजर आएंगी। एक वो चीज़ जो इंसान के तजर्बे में है और एक वो चीज़ जो इंसान के तजर्बे में नहीं है। बाइबल का कोई भी हवाला देखे, जहाँ जहाँ पर खुदा अपने आप को जाहिर करता है वहाँ दो चीज़ें होंगी, ठीक है ना। यहाँ पर भी हम देखते हैं कि खुदावंद खुदा है, लेकिन दरख्त जो है उसकी टहनी को इस्तेमाल किया गया। उसके बाद हम देखते हैं कि जब बनी इसराइल कौम जो है वो बहरा कुलज़म पर पहुँचती है, आगे देखते हैं तो वो मौत है पानी की सूरत में, पीछे देखते हैं तो वो मौत है फ़िरौन की सूरत में, और खुदावंद खुदा से वो फरियाद करते हैं। तो खुदावंद खुदा क्या कहता है? अपना आसा जो है वो इस समंदर पर मार और देख वो दो टुकड़े हो जाएंगे। जी जी। तो क्या वो आसा समंदर को दो टुकड़े कर सकता है? किसी दरख्त से लिया गया एक लकड़ी का टुकड़ा है, तो क्या उसके अंदर कुव्वत है, या जो कह रहा है कि मार उसके अंदर कुदरत है? जो कह रहा है। तो देखो दोनों दो चीजें हमें दिखाई देती हैं। तो मूसा उसके बगैर भी खुदा कह सकता है ना, लेकिन दो चीजें हैं। एक वहां पर हम देखते हैं कि लकड़ी है, यहां पर भी हम देखते हैं लकड़ी है, और फिर हम क्या देखते हैं कि खुदा रात के वक्त उनके सामने रोशनी का सतून बनकर चलता था। तो क्या वो रोशनी का एक सतून जो हमें दिखाई देता है और एक जिसकी कुदरत से वो सतून बनता है, दो चीजें। फिर उनको भूख लगती है, वो कुड़कुड़ाते हैं। एक है मन जो वो पकड़ कर खाते हैं, जी जी, और दूसरा है मन भेजने वाला। दो चीजें हैं। जहां जहां भी खुदा की कुदरत होगी, इसी तरह से आप पूरी बाइबल जो है उसकी डिटेल को देखते जाएं तो दो चीजें आपको दिखाई देंगी। जब भी खुदा का ज़हूर होगा दो चीजें होंगी। जलती हुई झाड़ी का तजर्बा है, आग का तजर्बा है, आग के शोले निकल रहे हैं, झाड़ी जल रही है, झाड़ी को भी देखा गया है, और उसमें से आवाज आती कि मैं हूं जो हूं। अब दो चीजें, एक जिसका तजर्बा नहीं है, एक जिसका तजर्बा है। तो इन दोनों चीजों के बगैर जो है
ना तो खुदा अपने आप को जाहिर कर सकता है ज़ाहिर कर सकता, और ना इंसान अपने खुदा को समझ सकता है। जान सकता, पहचान तो सकता। इसलिए दो चीज़ें होंगी, जी, दो चीज़ें होंगी। एक ज़ाहरी तौर पर, जो ज़ाहरी तौर पर है वो निशान हो जाएगा, और जो पोशीदा तौर पर है वो खुदा हो जाएगा। वो खुदा हो जाएगा। वो खुदा हो जाएगा। किस तरह से हम समझते हैं इसको, और एक और जाविये से हमने ईमान में क्या सीखा कि सारी कुदरत का सरचश्मा जो है वो खुदा है। वो खुदा। इसलिए अगर वो दरख्त की टहनी जो है वो मीठा पानी बना देती है, तो वो दरख्त की टहनी के अंदर कुदरत रखने वाला कौन है? किसने कुदरत रखी है? खुदा। उसको हम खुदा कहते हैं, खुदा। उसको हम खुदा कहते हैं। जी, इसलिए अगर पहाड़ पर लाठी जो है वो मारी जाती है और पत्थरों से जो है वो सरचश्मा निकलता है, पानी के चश्मे फूट निकलते हैं, तो लाठी जो है वो निशान है, और खुदावंद खुदा है जो उस लाठी में कुदरत रखता है कि ये करोगे तो ये हो जाएगा। हो जाएगा। तो इसलिए सरचश्मा जो है, जैसे अभी हम देखते हैं बहुत से लोग जो हैं, बहुत से अजीब अजीब बातें हैं। पता नहीं, एक बार मैं वो गीत सुन रहा था, पता नहीं उसके बोल मुझे अच्छी तरह याद नहीं है, कि दवाइयाँ सी नहीं खानियाँ। हालांकि जितने वो गीत गा रहे होते हैं वो सब के सब, बहुत सी उसमें से शाम के वक्त जो है वो या तो पैरासीटामोल या शुगर की गोली खाकर सोते हैं, लेकिन स्टेज पर खड़े होकर गीत क्या कहते हैं कि दवाइयाँ सी नहीं खानियाँ। पूरी मेडिकल के खिलाफ। क्यों? क्योंकि हम समझते नहीं है ना, तो इसलिए जानना ज़रूरी है। जब जानते नहीं है तो मानेंगे कैसे? तो इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं अभी हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि मैंने आपको बताया कि अगर पैरासीटामोल जो है, अगर पैरासीटामोल में ऐसी कुदरत पाई जाती है कि हमारे वो खुलिए जो बीमार हो जाते हैं और हमें बुखार होता है उनको कुव्वत देती है, तो पैरासीटामोल के अंदर कुदरत जो रखी है वो खुदावंद खुदा है, वो खुदा ने रखी वो है। खुदा है, और पैरासीटामोल एक वसीला है, वसीला एक बन जरिया है। ऐसा ही है। तो ये सारी चीज़ें जो हमें बाइबल की अगर हम वक्फा ब वक्फा देखेंगे, उसमें अंदर दो चीज़ें आएंगी। एक को हम कहते हैं हमारे ईमान का निशान, और एक हम कहते हैं कि खुदावंद खुदा की कुदरत। तो इसलिए जिसके सबब से होता है उसको हम निशान के तौर पर कहते हैं, लेकिन बैक में कुदरत क्या है? एक ही है, और वो खुदावंद खुदा। वो खुदावंद। जैसे हम देखते हैं कि मूसा की बहन और हारून जब मूसा पर गुड़गुड़ाते हैं तो उनको कोढ़ हो जाता है। मूसा की बहन जो उसको कोढ़ हो जाता है। खुदा कहता है कि ये कैसे है कि कोई मेरे ममसू के खिलाफ बात करे, और फिर मूसा गिड़गिड़ाता है, इल्तिजा करता है, और उसकी बहन जो है वो ठीक हो जाती है, शिफा पा जाती है। अब वो शफा देने वाला कौन है? खुदा है। खुदा है। मूसा क्या है? वसीला है। जरिया बना है। तो इसलिए एक हमारे ईमान का निशान ठहरा, और दूसरा वो कुदरत वाला खुदा ठहरा कि वो कुदरत वाला है। अभी हम देखते हैं कि सारफत की बेवा का बहुत मशहूर वाक़या है। ऐसे ही इलियास जो है उसके सबब से वो कहता है कि अभी ये बेवा ने मेरी इतनी खिदमत की है, जिसका बेटा फौत हो गया। वो खुदा से रो रो कर इल्तिजा करता है, बेटे को कभी अपने नीचे कभी ऊपर रखता है, इल्तिजा करता है, और जब उसकी दुआ सुनी जाती है तो वो सारफत की बेवा जो उसका बेटा जिंदा हो जाता है। जिंदा हो जाता है। अब जिंदा करने वाला कौन है? खुदा है। वसीला कौन है? इलियास नबी। इस तरह से अहद के संदूक की हम बात करते हैं। अहद का संदूक जो है उसमें खुदा ने कहा कि इसको इस तरतीब से बनाओ, 2 क्रोबी लगाओ, क्रोबियों के पंखों के दरमियान में जो जगह होगी वहां मैं हर वक्त मौजूद हूंगा। तो क्या खुदा सारी कायनात में मौजूद नहीं है? खुदा फोकस करवाना चाहता है कि इंसान जो है वो बेहतर से बेहतर मुझे समझे और मेरे करीब आए, वरना तो वो सबका खुदा है। तो इसलिए खुदा की वहां पर इलाही मौजूदगी खुदावंद खुदा की तरफ से, और पूरा अहद का संदूक जो है वो सिंबल के तौर पर। निशान क्या हुआ? अहद का संदूक और क्रोबी, और इलाही तौर पर क्या हुआ? खुदावंद की हमेशगी की मौजूदगी जी। तो इसलिए ईमान का या आसमान या खुदा की सच्चाई का कोई भी वाक़या उठाएंगे, उसके 2 पहलू होंगे। एक ज़ाहरी जो इंसान के तजर्बे में है, और एक जो इंसान के तजर्बे में नहीं है, और वो खुद खुदा की कुदरत है।
جی خود خدا کی قدرت ہے. اس لیے یہ ساری باتیں کرنے کا مطلب تاکہ ہم ذہنی طور پر تھوڑا سا تیار ہوں, تاکہ ہم بہتر طور پر بت پرستی کو سمجھ سکیں. اگر بت پرستی کے بارے میں حوالہ جات تو ریورنڈ فادر مورس نے بہت بہت خوبصورت پیغام دیا ہوا ہے. اگر آپ حوالہ جات تلاش کرنا چاہیں تو آپ اس لیکچر کو دیکھیں, بہت خوبصورت طریقے سے انہوں نے حوالہ جات دیے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ واقعہ ہوتا ہے سانپوں والا, اسرائیل قوم کے درمیان میں جب سانپ آتے ہیں تو خدا کیا کہتا ہے کہ پیتل کا ایک سانپ بناؤ, جی اس پر نظر کرو, نظر کرے گا تو سانپ جو کیا ہے, پیتل کا سانپ کیا ہے, نظر آنے والا نشان. اور بچانے والا کون ہے؟ یہوہ پاک خدا. قدرت کہاں سے آ رہی؟ یہوہ پاک خدا. جب موسیٰ اپنا عصا پھینکتا ہے تو جادوگر جو ہیں ان کے وہ سانپوں کو کھا جاتا ہے سانپ بن کر. تو اس لیے عصا کیا ہے؟ نشان. اور یہ سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ خدا. وسیلہ کون ہے؟ موسیٰ. واقعہ کیا ہو رہا ہے؟ لاٹھی کا سانپ بن جانا, سانپوں کو کھا جانا. تو یہ ساری چیزیں جو ہمیں نظر آتی ہیں اس کو ہم نشان کہتے ہیں, اور اس کے بیک میں جو قدرت ہے اس کو ہم خداوند خدا مانتے ہیں. اب ہم آتے ہیں آہستہ آہستہ بت پرستی کو تھوڑا سا کلیئر کریں. تو بت پرستی کو اچھے طریقے سے سمجھنے کے لیے جو بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم خداوند خدا کے متعلقہ ایمان اور خدا کی ذات کو سیپریٹ کریں. پھر ہم اس کی کائنات اور اس کی مخلوق کو سیپریٹ کریں. جب ان دونوں کے اندر ہمیں فرق معلوم ہو جائے گا تو پھر ہم جو ہے وہ سمجھ جائیں گے کہ کیا چیز بت پرستی ہے اور کیا چیز بت پرستی نہیں. کیوں؟ کیونکہ جھکنا جو ہے وہ سجدہ نہیں ہے. اس کے دو پہلو ہیں. ایک ہے جھکنا اپنے خداوند خدا کے حضور. کیوں؟ کیونکہ جو ہمیں بائبل نے ایمان دیا. جھکنا جو ہے یہ اپنے آپ کو سربجود کرنے کا مطلب ہے اقرار کرنا کہ یہ الہی ذات ہے اور میں اس کی گواہی دیتا ہوں. اور گواہی کا سب سے خوبصورت انداز جو ہے وہ ہے اپنا سر جھکا لینا, کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ قدرت جو ہے اس کو میں قبول کرتا ہوں کہ یہ سپر نیچرل سپر جو ہے یہ قوت اور قدرت ہے. اور اس کو ہم کہتے ہیں الہی سجدہ. الہی سجدے سے مراد ہے خداوند خدا کی ذات جو ہے اس کی گواہی دینا اور اس کا اقرار کرنا. اس کی گواہی اور اس کا اقرار. اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ اس کائنات جو خدا نے پیدا کی ہے اب اس کی بھی گواہی دینا, ان سچائیوں کو بھی قبول کرنا. کہ اگر ہم, بائبل میں لکھا ہے کہ خداوند خدا نے تمہارے ماں باپ کو تمہارے لیے نائب کے طور پر بنایا ہے, خداوند کے نائب بنایا ہے. اب خداوند خدا کے حضور کہ اس کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے جو الہی ہو, ہم نے اس کے سامنے جھک کر اس بات کا اعلان کیا. تو یہ اس کو ہم کہتے ہیں الہی سجدہ. اور خداوند خدا نے ساری کائنات میں بہت سی چیزیں ہمارے لیے عزت اور تعظیم کے لیے بنائی, جس میں ہم سب سے قریب تر اپنے والدین کو دیکھتے ہیں. اور والدین کے سامنے جھک کر پیار لینا یہ خدا کی دوسری سچائی ہے جس کا ہم اقرار کرتے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں تعظیمی سجدہ. دونوں کے حضور ایک جیسا ہی ہے کہ ہم الہی ذات کے سامنے بھی جھک رہے ہیں, لیکن الہی ذات کے سامنے جھکنے کا ہمارا مطلب کیا ہے؟ ہم اقرار کرتے ہیں, گواہی دیتے ہیں کہ الہی ذات ایک ہی ہے جو بائبل کی صورت میں دی گئی, یعنی یہوہ پاک خدا جو تمام زمانوں کا مالک ہے, جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا. وہی قدرت کا سرچشمہ اور مرکز ہے, اس کے علاوہ کوئی قدرت نہیں رکھتا. اگر اس کائنات کو قدرت ملتی ہے تو وہیں سے آتی ہے. اگر الیاس کی بدولت مردہ زندہ ہوتا ہے تو قدرت وہیں سے آ رہی ہے, وہیں سے آ رہی ہے. اگر ایک درخت کی ٹہنی سے کڑوا پانی میٹھا ہو رہا ہے تو قدرت وہیں سے آ رہی ہے. اگر پیراسیٹامول سے کوئی تندرستی پا رہا ہے تو قدرت وہیں سے آ رہی ہے. اس لیے اس میں اگر کوئی کسی کو شامل کر دے کہ نہیں کوئی اور بھی قدرت کا سرچشمہ ہے تو وہ گناہ ہو جائے گا, وہ بت پرستی ہو جائے گی, کیونکہ آپ نے ایسا قبول کر لیا. اس لیے ہم مانتے ہیں
کیونکہ بہت سارے لوگ ہم ایک دم سے مقدسہ مریم پر نہیں آ رہے تاکہ ہم بیک طور پر اپنے ذہن کو اچھے طریقے سے تیار کر لیں. تو اس لیے ایک ہی مرکز ہے. اگر نبیوں کے سبب سے کلام اور الہام اور رحمت اس دنیا پر ہوئی, اگر نبیوں کے سبب سے عجائبات یہاں پر ہوئے, تو مرکز یہوہ پاک خدا ہے, نبی سارے وسیلہ اور ذریعہ. ہے, صحیح, بے شک. اگر نئے عہد میں اس دنیا پر خدا کی رحمت ظاہر ہوئی, کہ لکھا ہے کہ جب وقت پورا ہوا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا. اگر مقدسہ مریم کے سبب سے اس دنیا پر رحمت کا ظہور ہوتا ہے تو مرکز وہی ہے, وہیں سے کلمہ آتا ہے. اگر مقدسہ مریم جو ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ کانہ گلیل میں اپنے بیٹے کو کہتی ہے کہ ان کی میں ختم ہو گئی, بیٹا کہتا ہے کہ میرا وقت نہیں آیا, لیکن پھر بھی ماں کو اعتماد ہے, اور وقت نہ آنے کے سبب سے رحمت رکتی نہیں ہے, رحمت کا دروازہ کھل جاتا ہے. تو رحمت تو اسی ذات سے ہو رہی ہے, لیکن وسیلہ جو ہے وہ مقدسہ مریم تھی. اس لیے ہم یہ سکھانا چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے ہمیں ان دونوں چیزوں میں فرق کرنا ہوگا, خدا کی ذات اور اس کی مخلوق. ایک ہی خدا ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے, اور مسیحی امت ہم سب اسی ایک خدا میں تین اشخاص کو مانتے ہیں. اس ساری قدرت کو قبول کرنا, اس کی گواہی دینا, اس کا اظہار کیسے ہوتا ہے؟ اس قدرت کے سامنے سر جھکانا. تو اس قدرت کے سامنے اس ایمان کے سبب سے جب سر جھکتا ہے, اس کو الہی سجدہ کہتے ہیں. اس کے علاوہ پوری کائنات میں جس کے سامنے بھی ہمارا سر جھکتا ہے, اس کے بھی دو پہلو ہیں. ہم ایک پہلو پر جائیں گے, دوسرے پر نہیں جائیں گے. ایک ہے کہ کسی کا سر کسی کے سامنے کسی ڈر, خوف اور طاقت کی بنا پر جھکایا جاتا ہے. مخلوق کے سامنے اس طرح سے جھکایا جاتا ہے. دوسرا, کسی کا سر کسی کے سامنے اس زمین پر جھکتا ہے عزت اور تعظیم کے طور پر. دو طریقے ہیں. ابھی ہم ایک بات کی طرف آئیں گے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ جی زیارت مقدسہ مریم کے لیے جانا, وہاں پر اسٹیچو کا موجود ہونا, اسٹیچو کے سامنے جھکنا, تو اس کے بارے میں جو ہے وہ بہت سے ہم مخالفت بھی کرتے ہیں. پتہ نہیں, عجیب ہے. یہ جیسے ہی سپتمبر شروع ہوتا ہے تو لوگ جو ہیں وہ گھر گھر, جیسے کہتے ہیں نا, وہ ایک کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ اگر ان کو کوئی چغلی لگانی ہو تو ایک گاؤں کے کونے سے لے کر دوسرے کونے تک جائیں گے, اور اگر اس کو کسی اچھے کام کے لیے کہیں تو وہ کہے گا نہیں, میں تو 2 قدم بھی نہیں چل سکتا. تو اسی طرح سے ان دنوں میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو مختلف طرح سے لوگوں کو محبت کے خلاف, میں کہتا ہوں محبت کے خلاف لوگوں کو اکساتے ہیں. کیونکہ یہ عزت اور تعظیم جو ہے یہ کیسے پیدا ہوتی ہے؟ کہتے ہیں کہ یہ عزت اور تعظیم جو ہے یہ انسان کے باطن میں اس کی ایک ہی بنیاد ہے, اور وہ ہے محبت. اور کہتے ہیں کہ خدا کو اگر ہم ایک لفظ میں بیان کرنا چاہیں تو وہ ہے محبت. تو اس لیے کہتے ہیں کہ عزت اور تعظیم جو ہے وہ ایک ہی بنیاد سے پیدا ہوتی ہے, اور وہ ہے محبت. اور اس دنیا میں عزت اور تعظیم کے اظہار کے جو مختلف ذرائع ہیں, کہتے ہیں کہ اس کی بنیاد محبت ہے اور مختلف ذرائع ہیں. جیسے ہم مہمانوں کو ہار پہناتے ہیں, پھولوں کی پتیاں نچھاور کرتے ہیں. یہ پھولوں کی پتیاں جو ہیں, یہ ہار پہنانا جو ہے, یہ کہتے ہیں کہ یہ سارے نشانات ہیں کس چیز کے؟ اس احساسات کے, اس جذبات کے جو انسان کے دل اور انسان کے اندر موجود ہیں, لیکن اس کا اظہار کرنے کے لیے ساری چیزیں استعمال کی جاتی ہیں. کیونکہ لفظ جو ہیں کہتے ہیں کہ اتنی پاور نہیں رکھتے, لفظ جو ہے وہ محدود ہوتے ہیں, اور ہمارے احساسات, جذبات جو ہیں وہ لفظوں سے کہیں زیادہ عمیق گہرائی رکھتے ہیں. تو اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے لیے پھر سمبل, پھر نشانات جو ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں, اور پھر ان نشانات کے ساتھ جو ہے وہ ہماری عقیدت اور محبت شروع ہو جاتی ہے. تو اس لیے تصاویر کے ساتھ محبت اور عقیدت, اسٹیچو کے ساتھ, کیونکہ اسٹیچو میں نے کہا کہ اسی کا ایک حصہ ہے, اسی کا ایک حصہ. یہ کوئی اسپیشل چیز نہیں ہے کہ آپ کے گھر میں جو تصویر لگی ہے وہ ٹھیک ہے اور مقدسہ مریم کا اسٹیچو جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. ابھی ایک ہی ہے, اسی کا یہ ایک پہلو ہے, اسی زبان کا ایک دوسرا جو ہے وہ شاہکار ہے.
اور اس لیے بعض اوقات ہم کہتے ہیں جی اس پر بھی ہم کبھی بات کریں گے کہ یسوع مسیح کا جو جسم دکھاتے ہیں، جو اسٹیچو دکھاتے ہیں سلیب پر، وہ ٹھیک نہیں ہے، ہاں گرجے کے اوپر سلیب ٹھیک ہے۔ بھئی یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں، وہ بھی سمبل ہے، وہ بھی سمبل ہے جی۔ تو اس لیے ہم لوگوں کو مختلف رویے سے جو ہے وہ لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں۔ اس لیے میں آخر میں صرف چند ایک باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ اس میں بھی دو طرح کے ہوتی ہیں، دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک کو ہم کہتے ہیں ایسی شخصیات جو کائنات میں تاریخ کا حصہ ہیں، اور کچھ چیزیں ہیں جو اس کائنات کا تاریخ کا حصہ نہیں ہوتی، کائنات کا حصہ نہیں ہوتی۔ اس لیے جو کائنات کا حصہ ہے، خدا کا شکر ہو کہ مسیحی مذہب کا بہت سارا حصہ جو ہے، زیادہ تر حصہ جو ہے، 90% حصہ جو ہے، اس کا تعلق تاریخ میں موجود ہے، تاریخ کے ساتھ جڑا ہوا ہے جی۔ اس لیے وہ تاریخی بھی ہے، ایمانی بھی ہے۔ تو اس لیے تاریخی اور ایمانی چیزیں جو ہیں اس کی گواہی دینا بائبل کی گواہی دینا ہے۔ اس لیے ہم مقدسہ مریم کی عزت اور تعظیم کرتے ہیں۔ تو ہم اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم دوسری چیزوں کی عزت اور تعظیم نہیں کرتے، نہیں، بائبل کی روح سے ہم پوری کائنات کی عزت اور تعظیم کی بات کرتے ہیں۔ مقدس فرانسس اسیسی بہت بڑا ثبوت ہے کس طرح سے وہ کائنات سے پیار کرتا ہے، اور آج بھی مسیحی مذہب یہی سکھاتا ہے کہ کائنات سے پیار کرو، فطرت سے پیار کرو، کیونکہ اسی میں سے خدا جھلک کر ہماری زندگی میں آتا ہے۔ جی۔ تو ہم ساری کائنات کی عزت کرتے ہیں۔ ہم بائبل مقدس کی روح سے نبیوں کی عزت کرتے ہیں۔ ہم بائبل مقدس کی روح سے فرشتوں کو ہم نہیں دیکھ سکتے، ان کی بھی تعظیم کرتے ہیں۔ ہم یسوع مسیح کے حواری اور رسولوں کی عزت کرتے ہیں۔ اسی طرح سے ہم مقدسین کی عزت کرتے ہیں۔ اور یہ جتنی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، سب سے بڑھ کر ہم مقدسہ مریم کی عزت کرتے ہیں۔ جی۔ کیونکہ وہ بھی خدا کی مخلوق ہے، اور یہ بھی ساری خدا کی مخلوق ہے، اور اس ساری مخلوق کے اندر بائبل مقدس گواہی دیتی ہے کہ اس نے اس کو افضل ٹھہرایا، پرفضل ٹھہرایا۔ کیونکہ اس کے سبب سے ہم نے خدا کو روبرو دیکھا انسان کی صورت میں۔ اس نے خدا کے کلمے کو اپنے جسم سے سینچ کر ہمیں ہمارا خدا اور ہمیں ہمارا نجات دہندہ دکھایا۔ تو اس لیے ہم سب کی عزت کرتے ہیں، سب کی تعظیم کرتے ہیں، اور سب جو ہیں وہ بائبل مقدس کی سچائیاں ہیں۔ اور اس لیے ہم دونوں طریقوں سے کیسے، جیسے ہم نے شروع میں سیکھا کہ دو بڑی زبانیں ہیں جی۔ اپنے ابلاغ کو ظاہر کرنے کے لیے، غیر منظم تصویر اور اسٹیچو، منظم حروف تہجی سے بننے والی تمام زبانیں۔ تو ان تمام دونوں کے وسیلے سے ہم گواہی دیتے ہیں کہ یہ دو بڑے وسیلے ہیں جن کے سبب سے ہم اپنے خداوند خدا کو جانتے ہیں، ہم خداوند خدا کی قربت میں آتے ہیں، ہم نے خدا کو پایا ہے، اور خدا کا شکر ہو کہ اس نے بھی ہمیں تلاش کر کے اپنے بیٹے کے خون سے خرید لیا ہے۔ تو ان دونوں کے سبب سے ہم نے پایا ہے، تو اس لیے ہم دونوں کی عزت اور تعظیم کرتے ہیں، دونوں کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، تمام بصری امداد کے لیے، جس کے سبب سے جہاں سے اور جس چیز کے سبب سے خدا ہمیں مل جائے، یا ہم خدا کے قریب یا خدا ہمارے قریب آ جائے، وہ ہمارے لیے تقدیس اور مقدس اور قابل عزت اور تعظیم کے لائق ہے۔ تو اس دنیا میں خدا ہمیں دونوں زبانوں میں ملا ہے، اس کے وسیلے سے اور اسٹیچو اور تصاویر کے سبب سے۔ تو ہم اس کی بھی عزت کرتے ہیں اور اس کی بھی عزت کرتے ہیں۔ جی ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آج آپ کو بہت سارے سوالات کے جوابات مل گئے ہوں گے، اور آپ کو ہمارے پروگرام کے وسیلے سے بہت برکت ملی ہوگی۔ ہماری دعا ہے کہ خدا کا فضل اور رحم ہمیشہ آپ پر اور آپ کے گھرانوں پر ٹھہرا رہے، اور آپ ہمارے پروگرام کے وسیلے سے اسی طرح برکت پاتے رہیں۔ ہمارے پروگرام کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، یہی سوچ کر کہ انجیل کو پھیلانا یہ کام ہمارا ہے۔ شکریہ۔